بسم اللہ وسلات والسلام علی علیہ رسول اللہ قربانی کے فضائل و مسائل پر مشتمل سلسلے میں آج ہمارا ٹاپک ہے کہ قربانی کے جانور کون سے ہیں ہر حلال جانور قربانی کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا بلکہ شریعت متحرہ نے چند مخصوص جانوروں کو ہی اس مقصد کے لیے رکھا ہے قرآن پاک کی صورت الانعام میں اس کا ذکر موجود ہے کہ چار طرح کے جانور ہیں جن کی قربانی کی جا سکتی ہے نمبر ایک بھیڑ بھلے وہ نر ہو یا مادہ نمبر دو بکرا بکرا ہو یا بکری نر ہو یا مادہ نمبر تین اونٹ اونٹ ہو یا اونٹ نہیں نمبر چار گائیں بھلے وہ مرد نر ہو بیل ہو یا مادہ گائیں ہو اور بھینس جو ہے وہ گائے کے حکم میں ہے تو یہ وہ جانور ہیں جن کی قربانی جائز ہوتی ہے اور دوسری بات اس میں یہ سمجھنے والی ہے قرآن پاک نے جو ذکر فرمایا سوت الحج کے اندر قربانی کے حوالے سے اس میں الفاظ آئے بہی الانعام النّع الانعام جانوروں کی قربانی کی جاتی ہے یعنی چوپائے جانور جو کہ انسانوں کے ساتھ مایوس ہوں جو انسانوں کے زیر نگرانی پرورش پاتے ہوں جن کو انسان اپنے استعمال میں لاتے ہوں ان چار پاؤں والے جانور جو گھاس پوس کھاتے ہوں ان کی قربانی کی جانی کی جاتی ہے اور وہ چار طرح کے جانور جن کی تفصیل سود النعام میں آئی ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جانور بھیڑ بکری اونٹ بیل گائے وغیرہ اگر یہ وحشی ہوں یعنی کہ پالتو نہ ہوں بلکہ جنگلوں کے رہنے والے ہوں جنگلی ہوں تو پھر بھی ان کی قربانی جائز نہیں ہوگی اسی طرح سے دیگر حلال جانور جن کا گوشت حلال ہے لیکن وہ ان پالتو جانوروں کی لسٹ میں نہیں آتے جن کا ذکر قرآن میں ہوا ہے تو ان کی قربانی بھی جائز نہیں ہے جیسا کہ نیل گائیں ہرن وغیرہ اور بھینس کے حوالے سے اکثر اوقات یہ سوال کیا جاتا ہے کہ کیا یہ ان قربانی کے جانوروں میں شامل ہے یا نہیں تو بالکل بھینس گائیں کے حکم میں ہے اور قربانی کے جانوروں میں شامل ہے جیسے بھینس کا بچہ کٹا یا کٹی یہ ان کی قربانی بھی کی جاتی ہے امت مسلمہ کا ان کی قربانی کرنے پر اجماع موجود ہے اور امام حسن بصری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جو مشہور تابعی ہیں انہوں نے بھی یہ نقل کیا ہے کہ بھینس گائے کے حکم میں ہے اور اس کا عام قربانی کے لیے اس کو استعمال کر سکتے ہیں